صاحب نے کھڑے ہو کے جب ہم سن رہے تھے انہوں نے یہاں سپیچ کرتے ہوئے فرمایا وقت ثابت کرے گا کہ کون اصلی شیر ہے آپ کے الفاظ آپ کو مبارک ہوں وقول للناس حسنا میری تربیت ایسی نہیں ہوئی عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم مسلم بلاک بنائیں گے عمران خان صاحب نے مسلم بلاک کی بات کی یہ ان کا گناہ ہے عمران خان صاحب نے آزاد خارجہ پالیسی کی بات کی یہ ان کا گناہ ہے میں تو اکثر یہ کہتا ہوں کہ روس صرف بہانہ ہے جناب چیئرمین صاحب محترم ایاز صادق صاحب کہ روس صرف بہانہ ہے عمران خان نشانہ ہے